نفس کے یہ رضائل اس کے لیے دو لفظ استعمال کیے مولانا روم نے ایک ہرس اور ایک ہرس بھی ہیں جن کے ہرس ہونے کا پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ ہرس ہے اپریسییشن چاہنا یہ بھی ایک ہرس ہے کہے گا تو نے اپریسیشن کے کی لیے کیا تھا یا میرے لیے کیا دیکھتا ہے اپنی بھوک کا خیال کون کرتا ہے دوسروں کو نظر انداز کون کرتا ہے اس کنجوسی نفس کی کنجوسی اور صحابت کا حال اس وقت پتہ چلے گا کوئی اپنی تعریف سننے کے حرصے میں اپتلا میں عجرتی نہیں بناتا میں قربتی بناتا ہوں اسلام اب یہ بات یہ بتائی جا رہی ہے کہ یہ جو نفسانی رضائل ہیں ان کی وجہ سے اخلاق پیدے پیدا ہیں انسان کے نفس کے جو حالات ہوں اگر نفس امارہ ہے تو امارہ کی کچھ خسلتیں ہیں وہ اس قرآن مجید نے اس کو کہا اعوذ باللہ من شیطان مجید یہ برائی کی طرف حکم دیتا ہے کھینچتا ہے اس لیے اس کو نفس امارہ کہتے ہیں بہت شد و مد سے حکم دینے والا برائیوں کی طرف یہ وہ نفس ہے اب نفس امارہ ہوگا تو اس کی ایک اپنی خسلتیں ہیں وہ جو نفس کی خصلتیں ہیں وہ انسانی زندگی میں اخلاق بن کے ظاہر ہوتی ہیں وہ اخلاق بن کے ظاہر ہوتی ہیں خدا کی بارگاہ میں مقربیت دیکھنی ہے اس کا اخلاق دیکھیں بخیل ہے کنجوس ہے یا سخی ہے اب یہ تو برتنے سے پتہ چلے گا اور عام حالات میں آپ کو پہچان نہیں ہوتی ہر خلق اس کو پرکھنے کا ایک خاص مقام ایک خاص وقت ایک خاص حالت ایک خاص ایٹموسفیر ہوتا ہے بسا اوقات وہی بد خلق ایک بندے میں ہے وہ ایک جگہ آپ دیکھتے ہیں نظر نہیں آتا اس کو ایک خاص سچویشن میں لے جائیں تو پتہ چلتا ہے یہ ایک آپ کو میں نسخہ دے رہا ہوں مثلا بندہ کنجوس ہے یا سخی ہے عام حالات میں نہیں پتا چلے گا اس کو سفر میں لے جائیں اور سفر میں بھوک اور پیاس کا وقت ہو مشترکہ لوگ بیٹھے ہوں اور کھانا تھوڑا ہو کھانا زیادہ لوگوں نے ہو کھانا کوانٹیٹی میں تھوڑا ہو سب کو بھوک لگی ہو پیاس لگی ہو اس وقت دیکھو کس کا ہاتھ پہلے اٹھتا ہے کھانے کی طرف کس کا ہاتھ پہلے لپکتا ہے شربت کا گلاس سب سے پہلے کون دیکھتا ہے اپنی بھوک کا خیال کون کرتا ہے دوسروں کو نظر انداز کون کرتا ہے اس کنجوسی نفس کی کنجوسی اور صحابت کا حال اس وقت پتہ چلے گا سفر پہ جائیں اکٹھا کاروان ہو میں آپ کو ایسی عمومی دو تین مثالیں دیتا ہوں تاکہ آپ کو ازبر ہو جائے سمجھ آ جائے ہوٹل میں ٹھہریں ہوٹل میں کمرے اچھے بھی ہوں ہوٹل میں برے بھی ہوں مختلف لوگ ٹھہر رہے ہوں پیسے سب نے برابر پہ کیے ہوں اس وقت خولو کے حسن کا پتہ چلے گا اور کھولوں کے حسن کے آئینے میں اس کے نفس کے حال کا پتہ چلے گا کہ وہ کیا کرتا ہے دوسرے لوگوں کے پاس بھی پریشانی ہے پنکھا نہیں اس کے پاس بھی نہیں اے سی بند ہو گیا ہے کمرہ ٹھیک نہیں واش روم ٹھیک نہیں کون چاہتا ہے کہ مجھے اچھا کمرہ دے دو مجھے اچھا کمرہ دے دو مجھے اے سی والا کمرہ دے دو کئی اوروں کے پاس بھی نہیں ہے وہ ایک ایسی کیفیت ہوگی کہ بندے کا جو یکا یک ایک اچانک طرز عمل ہے اور جو اس کا بیہیویئر ہے وہ بولے گا اس کا اخلاق اور اس کے اندر اس کا نفس بولے گا اور مختلف لوگوں کے خلق کو اور نفس کی حالت کو دیکھنے کے لیے ایک ہی گر ہر ایک پر استعمال نہیں ہوتا بعض اوقات ایک آدمی مالدار ہے متمول ہے وہ سخاوت کرتا ہے عام کھانے کھلاتا ہے لوگوں کو خرچہ پیسہ دیتا ہے اس سے پتا نہیں چلے گا کتنا سخی ہے کتنا نہیں چونکہ وہ عام خرچ کرنے والا وہ چار قسموں کا بندہ ہو سکتا ہے میں تفصیل میں نہیں جاتا اب اس کے خرچ کرنے کے عمل کے ماتھے پر نہیں لکھا ہوا کہ دور نیچے اندر نفس میں کیا ہے ظاہراً عمل سخاوت کا کر رہا ہے مگر اس سخاوت کے عمل کے پیچھے چار قسموں کی نیتیں چھپی ہوئی ہیں اور وہ نیت جنم لیتی ہے اس کے نفس کی حالت سے اور نفس کی حالت کو اس کا اخلاق بنتا ہے تو مالدار کی سخاوت اس سے تعین نہیں ہوگی جس کے پاس کم ہے کم ہے وہ کھلاتا ہے یا نہیں اس کے سخاوت اور کنجوسی کا تعین جس کے پاس کم ہے اس کا ہوگا ایک عالم ہے بڑا عالم ہے اور دوسرا ایک سادہ آدمی ہے سادہ ایک آدمی ہے صاحب علم نہیں ہے تو جو صاحب علم ہے وہ اگر صاحب علم سے ٹکرا جائے آمنا سامنا ہو جائے اور علم کا تفوق نہ کرے جان کر انجان بنے علم رکھتے ہوئے ایسے ظاہر کرے کہ پتہ ہی کچھ نہیں اگر اس پر ضبط کر لے تو یہ اس کے نفس کی حال بتائے گا یہ کیفیت اور اگر ضبط نہ کر سکے یہ اس کے لیے مجاہدہ ہے تو ہر شخص کے لیے اس کے نفس کی حالت کو پرکھنے کے لیے جدا جدا حالات ہیں اگر ایک بات طے ہے نفس کی یہ رضائل اس کے لیے دو لفظ استعمال کیے مولانا روم نے ایک ہرس اور ایک ایب ہرس کو سپیشل. سپیسیفک کر دیا اسپیسیفک ہرس کو اور عیب کو ٹوٹیلٹی میں عمومی طور پہ دے دیا ہرس و ایب. ایب میں ہزار چیزیں آ گئیں ایپ میں سو نکائس رضائل خبائس آ گئے تو ایک خاص بات کی ہے ایک عام بات کی ہے اشارہ یہ کرنا چاہتے ہیں کہ لوگوں اگر عشق تمہارے نفس کا معالج بن جائے تو خصوصی مرضوں کا بھی علاج کرتا ہے اور عمومی مرضوں کا بھی علاج کرتا ہے ہرس و عیب ہرس خاص مرض ہے اس لیے اس کو مقدم کیا سب سے پہلے لائے کہ ہر شخص کسی نہ کسی طور پر مبتلا ہرس ہوتا ہے ہر شخص کوئی دنیا کے ہرس میں مبتلا کوئی مال کے ہرس میں مبتلا کوئی مال و دولت کے ہرس میں مبتلا کوئی جاہ و منصب کے حرص میں مبتلا کوئی حکومت و سلطنت کے حرص میں مبتلا کوئی عورتوں کے حرص میں مبتلا کوئی طاقت کے حرص میں مبتلا کوئی عزت اور شہرت کے حرص میں مبتلا کوئی اس حرص میں مبتلا کہ میں مجلس میں آیا ہوں لوگ میرے لیے کھڑے ہوں یہ بھی حرص ہے اور یہ حرص نفس کی خرابی بتاتا ہے کوئی ہاتھ چمانے کے حرص میں مبتلا کوئی بڑا علامہ کہلانے کے حرص میں مبتلا کوئی بزرگ ہے بڑا روحانی ہے پیر صاحب ہے ولی اللہ اس شہرت کو پانے کے حرص میں مبتلا کوئی لوگوں سے عزت کروانے کے حرص میں مبتلا کوئی لوگوں کے اوپر اپنا تجبر اپنی جباریت کہاریت ظاہر کرنے کے حرص میں مبتلا کوئی اپنی تعریف سننے کے حرص میں مبتلا کوئی خفیف سے خفیف بھی حرص ہیں چھوٹے سے چھوٹے بھی ہیں اور بڑے سے بڑے بھی ہیں یہ بھی ہرس ہے کہ آپ ایک نیک بھلائی کا کام کریں اور اس کو کیا جائے کو چاہنا بھی ہرس ہے ایک ایک درجے درجے کا کا یہ بھی ایک درجے کا ہے میں نے یہ کام کیا مجھے کسی نے اپریشیٹ ہی نہیں کیا اپریشن چاہنا یہ بھی ایک ہرس ہے یہ اتنا باریک اور دقیق مسئلہ ہے اس لیے سب سے پہلے مولانا روم ہرس کے لفظ کو لائے اس کے بعد عموم پہ بات کر دیے باقی بھی سارے معائم تو یہ بہت باریک باریک ہرس بھی ہیں جن کے ہرس ہونے کا پتہ بھی نہیں چلتا کہ یہ ہرس ہے مجھے اتنا ثواب ملے دنیاوی ہرس بھی ہیں اخروی ہرس بھی, بھی ہے ظاہری ہرس بھی ہیں باطنی ہرس بھی ہیں مجھے اتنا ثواب ملے تو ثواب کا بھی ہرس ہے آپ مجھے بتائیں پینتیس سال میں جو لوگ مجھے سن رہے ہیں میری مجلس میں بیٹھ رہے ہیں انیس سو اسی اکاسی بیاسی کے وقت سے آج تک سینتیس سال سے کبھی میں نے آپ کو حساب کا ناپ تول کو کوئی بتایا کبھی زندگی میں لالچ دیا یہ عمل کرے اتنا ثواب ملے گا یہ کرے اتنا ثواب ملے گا بولیے اگر کچھ یاد پڑتا ہے آپ کو تو بتا دیں کوئی ناپ تول بتایا کہ اس میں اتنا ثواب ہے اتنا ثواب ہے میری مجھے یہ بولی نہیں آتی یہ بات کرنے میں بھی مجھے شرم سی محسوس ہو جیسے کل آپ سے پوچھا تھا میں نے سینتیس سال میں کبھی ہوروں کی بات سنائی کبھی کسی کو کسی ہوروں کا متوالا بنایا کبھی کہا کہ اتنی ہوریں ملیں گی ہوریں مجھے وہ بات کرتے بھی شرم سی آتی ہے میں اجرتی نہیں بناتا میں قربتی بناتا ہوں لوگ اجرت کے لیے نہ اپنا تن من دنواریں نہیں یار کی قربت کے لیے تو میں بتا رہا تھا کہ بڑے لطیف درجے کا بھی حرص ہے جس کے حرص ہونے کا بھی اندازہ نہ ہو حتیٰ کہ میں نے کہا کارکن سمجھیں لیڈر سمجھیں نیک اور سالے لوگ سمجھیں رہنما سمجھیں آپ لوگ سمجھیں انسان کا پرابلم ہے لائف میں اور یہ بندے کو بے چین کرتا ہے تنظیمی زندگی ہو خاندانی زندگی ہو معاشرتی زندگی ہو ہر شخص کا پرابلم ہے وہ کہتا ہے میں نے اتنا کام کیا اور مجھے کسی نے شاباش ہی نہیں دی کسی نے اپریشیٹ ہی نہیں کیا مجھے شیلڈ ہی نہیں دی میرے نام کا بھی اعلان نہیں کیا میری فوٹو ہی نہیں بنی میرے کام کو اپریشیٹ ہی نہیں کیا یہ جو اپریشیشن کی طلب کی تو کام کا وزن جاتا رہا دنیا میں ہے وزن مگر اس کے ہاں جاتا رہا وہ کہے گا تو نے اپریسیشن کے کی لیے کیا تھا یا میرے لیے کیا تھا تو یہ جو اپریسیشن چاہنا یہ بھی حرص ہے اس لیے اتنی دقیق بات تھی کہ رضائل ہیں نفس کی سو بری خصلتیں ہیں ان سینکڑوں بری خصلتوں میں سے چن کر ایک خصلت کو پہلے لائے مولانا روم کوئی عام آدمی نہیں ہے ایک ایک لفظ ناپ تول کے لکھنے والے ہیں بڑے عاشق اور بڑے عارف انہوں نے کہا سو خرابیوں کی ایک خرابی ہرس اور اس کے بعد پھر عمومی لفظ بقایا بھی عیب کہتے ہیں جس نے عشق سے اپنا جامع اپنا لباس چاک کر دیا وہ ہرس سے بھی اور عیب سے بھی کل پاک ہو گیا